حضرت یوسف علیہ السلام نے چار دعائیں مانگی تھی. اس دعا میں حضرت یوسف علیہ السلام کا نور ہے محمدی مہر کے ساتھ. اب پڑھیے میرے ساتھ اور یاد کر لیجئے. نمبر ایک، فاطر السماوات والارض، اے آسمان اور زمین کے پیدا کرنے والے. نمبر دو، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، آپ ہی میرا کام بنانے والے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. نمبر تین، توفنی مسلما، مجھ کو فرما برداری کے حالت میں وفات دیجئے. نمبر چار، والحقنی بالصالحین، اور مجھ کو نیک بندوں میں شامل فرما دیجئے. یہ دعا یاد کر لیجئے، زندگی بھر معمول بنا لیجئے اس کو. اللہ تعالیٰ یہ دعا ہم سب کے لیے قبول فرمائے. آمین.